औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे इस्लामी बहनों और भाइयों, आप सबको दिल की गहराइयों से खुशामदीद। आज की वीडियो बहुत ख़ास है क्योंकि हम रबीउल अव्वल के बाबरकत महीने के हवाले से एक ऐसा खूबसूरत वजीफ़ा लेकर आए हैं जिसमें अल्लाह ताला के अजीम नामों के ज़रिए अपनी हाजात और दुआओं के लिए अल्लाह से मांगा जाता है। अगर आपकी ज़िंदगी में कोई ऐसी हाजत है जो आपके दिल के बहुत करीब है, कोई परेशानी है, कोई ऐसा मसला है जिसका हल आपको नज़र नहीं आ रहा, रिस्क में बरकत की दुआ है, घर के मामलात में आसानी चाहते हैं, या दिल में कोई जायज़ मकसद है जिसके लिए अल्लाह ताला से दुआ करना चाहते हैं, तो आज की वीडियो आपको आखिर तक ज़रूर देखना होगा। और एक गुजारिश है कि वीडियो को शुरू करने से पहले दिल में अपनी जायज़ मकसद के लिए जायज़ हाजत का तसव्वुर कर लें और अल्लाह ताला से उम्मीद रखें कि मेरा रब मेरे लिए जो बेहतर होगा वो अता फरमाएगा। मेरे अजीज़ों, सबसे खूबसूरत बात यह है कि बंदा जब अल्लाह से मांगता है तो उसे किसी वास्ते की ज़रूरत नहीं। अल्लाह ताला अपने बंदे की दुआ सुनता है, उसके दिल का हाल जानता है और उसकी ज़रूरत से भी वाकिफ़ है। कभी कभी हमारी दुआ फ़ौरन कबूल नहीं होती, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि अल्लाह ताला ने हमारी दुआ नहीं सुनी। अल्लाह ताला बेहतर वक्त को जानता है, बेहतर चीज़ को जानता है और हमारे लिए क्या मुनासिब है ये भी वो जानता है। इसलिए वजीफ़ा करते हुए सबसे पहली चीज़ यकीन और अल्लाह पर भरोसा रखें। अब आते हैं आज के इस खूबसूरत अमल की तरफ। इस अमल में अल्लाह ताला के अजीम नामों के ज़रिए दुआ की जाएगी। आज का जो वजीफ़ा है, आज की जो आयत है वो मैं आपके सामने पेश करती हूँ और इस वजीफ़े का तरीक़ाकार कि इस वजीफ़े को किस तरह से किस वक्त में कितनी दफ़ा करना है ये भी मैं आपको बताऊँगी। वजीफ़ा है, अरबी आपकी स्क्रीन पे होगी, या बदिया समावाती या हय्यु या क़य्यूम इन्नी अस्अलुका। इसका मफ़हूम है, ए आसमानों के बेमिसाल पैदा करने वाले, ए हमेशा ज़िंदा रहने वाले, ए सबको कायम रखने वाले, बेशक मैं तुझसे सवाल करता हूँ। देखें, इस दुआ में हम अल्लाह ताला को इसकी अज़मत वाले नामों से पुकारते हैं और फिर कहते हैं इन्नी अस्अलुका, यानी बेशक मैं तुझसे मांगता हूँ। और मेरे अजीज़ों, अल्लाह से मांगने से बड़ी सआदत क्या हो सकती है। आप लोगों से मांगते हैं तो कभी इंसान के पास होता है और कभी इंसान के पास नहीं होता। कभी इंसान मदद करना चाहता है मगर इसके हालात इजाज़त नहीं देते, लेकिन अल्लाह ताला के ख़जाने में कभी ख़त्म नहीं होते। इसलिए जब बंदा अल्लाह के सामने हाथ फैलाता है तो उसे अल्लाह की रहमत से नाउमीद नहीं होना चाहिए। अब इस अमल का तरीका बहुत गौर से सुन लीजिए क्योंकि मैं आपको बिल्कुल आसान तरीके से बताने वाली हूँ। सबसे पहले कोशिश करें कि आप वज़ू की हालत में हों, किसी पुरसुकून जगह पर बैठ जाएं, अपने दिल को दुनिया की दूसरी बातों से हटाएं और अल्लाह ताला की तरफ मुतवज्जे करें। सबसे पहले आप लोगों ने दुरूद शरीफ पढ़ना है, दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है, ठीक है। उसके बाद ये जो आयत है, या बादिया समावाती या हय्यु या क़य्यूम इन्नी अस्अलुका, इस आयत मुबारका को आपने 70 मरतबा पढ़ना है, ठीक है। 70 मरतबा इसकी तादाद है, ना इससे कम है ना इससे ज़्यादा है। गिनती करके आपने इस अमल को और इस आयत को करना है। सिर्फ गिनती पूरी करने के लिए अल्फाज तेज़ी से पढ़ने के बजाय कोशिश करें कि दिल भी साथ लगा हुआ हो। हर मरतबा अल्लाह ताला से अपनी हाजत के लिए उम्मीद रखें। जब आप 70 मरतबा मुकम्मल कर लें तो दोबारा दुरूद शरीफ यानी दुरूद इब्राहिमी पढ़ें और फिर अपने अल्फाज में अल्लाह ताला से दुआ करें। यहाँ एक अहम बात याद रखें, दुआ सिर्फ एक ख़ास जुमले तक महदूद नहीं। आप अल्लाह ताला के सामने अपनी ज़ुबान में भी अपनी जायज़ हाजत बयान कर सकते हैं। कह सकते हैं, या अल्लाह मेरे लिए आसानी अता फरमा, या अल्लाह मेरी परेशानी दूर फरमा, मेरे रिस्क में बरकत अता फरमा, मेरे घर में सुकून अता फरमा, मेरे जायज़ मकसद को मेरे हक़ में बेहतर हो तो पूरा फरमा।
اگر یہ چیز میرے لیے بہتر نہیں تو اس سے بہتر عطا فرما۔ یہ آخری بات بہت خوبصورت ہے، کیونکہ کبھی ہم کسی ایک چیز کو اپنے لیے بہترین سمجھ رہے ہوتے ہیں جبکہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے اس سے کہیں بہتر فیصلہ فرما رہا ہوتا ہے۔ اس لیے دعا میں اللہ تعالیٰ سے صرف اپنی خواہش نہیں بلکہ خیر بھی مانگے۔ اب کچھ لوگ یہ بھی سوچیں گے کہ یہ عمل کتنے دن کرنا ہے۔ دیکھیں، کسی مخصوص تعداد کے دن کو لازمی اور شرعی حکم سمجھنے کے بجائے اسے نفل دعا اور ذکر کے طور پر کریں۔ آپ اسے اپنی سہولت کے مطابق معمول بنا سکتے ہیں، لیکن سب سے ضروری چیز یہ ہے کہ فرض نمازوں کی پابندی کریں، حلال و حرام کا خیال رکھیں اور دعا کے ساتھ اللہ تعالیٰ پر توکل بھی کریں۔ صرف وظیفہ پڑھ کر باقی زندگی کے ضروری اسباب چھوڑ دینا درست طریقہ نہیں ہے۔ اگر رزق چاہتے ہیں تو اللہ سے دعا کے ساتھ حلال کوشش بھی کریں۔ اگر کسی کام میں کامیابی چاہیں تو دعا کے ساتھ محنت بھی کریں۔ اگر کسی مسئلے کا حل چاہتے ہیں تو اللہ سے مدد مانگنے کے ساتھ جائز راستہ بھی اختیار کریں۔ یہی توکل کا خوبصورت طریقہ ہے۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، ایک اور اہم بات، اگر پہلی مرتبہ پڑھنے کے بعد آپ کی حاجت پوری نہ ہو تو فوراً یہ نہ سوچیں کہ دعا قبول نہیں ہوئی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہیں، کبھی جواب فوراً ملتا ہے، کبھی وقت لگتا ہے اور کبھی اللہ تعالیٰ کسی نقصان کو دور فرما رہا ہوتا ہے یا کسی بہتر چیز کا راستہ بنا کر ہماری دعا کا جواب بنا دیتا ہے۔ ہمیں اپنے رب کے فیصلے پر اعتبار رکھنا چاہیے۔ اب میں آپ کو اس عمل کا ایک بہت خوبصورت طریقہ دوبارہ مختصر کر کے بتاتی ہوں تاکہ آپ کو یاد بھی رہے۔ نمبر 1 پہ وضو کریں۔ نمبر 2 سکون جگہ پر بیٹھیں، درود شریف پڑھیں اور آج کا وظیفہ یا بادع السماواتی یا حی یا قیوم انی اسألک 70 مرتبہ پڑھیں اور آخر میں درود ابراہیمی پڑھیں۔ پھر اللہ تعالیٰ سے اپنی جائز حاجت کے لیے دعا کریں اور دعا کرتے وقت جلدی نہ کریں۔ آپ کی زندگی میں جو ناممکن مشکل ہے، جو مسئلہ ہے، جو پریشانی ہے، جو بندش ہے، جو بھی رکاوٹ ہے، انشاءاللہ تعالیٰ اس عمل کے جو وظیفے سے انشاءاللہ آپ کی مشکل پریشانی آسانی میں تبدیل ہو جائے گی۔ اس کے بعد آپ اللہ تعالیٰ سے کہیں، یا اللہ تو میرے دل کا حال جانتا ہے، تو میری ضرورت جانتا ہے، میرے لیے جو بہتر ہے وہ عطا فرما، میری مشکلات آسان فرما، میرے جائز مقصد میں میرے لیے خیر پیدا فرما اور مجھے اپنے فضل و رحمت سے نواز دے، آمین یا رب العالمین۔ میرے عزیزوں، ربیع الاول کا مہینہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، درود شریف اور اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کی یاد دلاتا ہے۔ اس لیے ہمیں اس مہینے میں زیادہ سے زیادہ درود شریف پڑھیں، نماز کی پابندی کریں، اچھے اخلاق اختیار کریں اور اللہ تعالیٰ سے اپنے تعلق کو مضبوط کریں۔ صرف ایک وظیفے کو کامیابی کا واحد ذریعہ سمجھنے کے بجائے اللہ تعالیٰ کی عبادت، دعا، درود، توبہ اور نیک اعمال کو بھی اپنی زندگی کا حصہ بنائیں۔ اور اگر آپ آج کا یہ عمل کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں تو ابھی دل میں اپنی جائز حاجت سوچیں اور اللہ تعالیٰ سے کہیں، یا اللہ اگر میری یہ حاجت میرے حق میں بہتر ہے تو اپنے فضل سے اسے آسان فرما اور پورا فرما، اور اگر اس میں میرے لیے خیر نہیں تو میرے لیے اس چیز کو صاف کر دے اور اللہ تعالیٰ کی رحمت سے کبھی بھی مایوس نہ ہو۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے اپنے لوگوں تک ضرور پہنچائیں جو کسی جائز حاجت کے لیے دعا کر رہے ہیں۔ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ میں صرف آمین لکھ دیں۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں اسی طرح مزید وظائف اور اسلامی دعاؤں کے بارے میں ویڈیوز آپ کے لیے لاتی رہوں تو کمنٹ میں اپنی رائے ضرور بیان کریں۔ آخر میں سب مل کے دعا کرتے ہیں، یا اللہ جو بھی یہ ویڈیو دیکھ رہا ہے اس کے دل کی جائز حاجت پوری فرما، جو پریشان ہے اس کی پریشانی دور عطا فرما، جو رزق کی تنگی میں ہے اس کے رزق میں کشادگی عطا فرما، جس کے گھر میں پریشانی ہے وہاں سکون اور محبت عطا فرما، جو کسی جائز مقصد کے لیے کوشش کر رہا ہے اگر اس میں اس کی خیر ہے تو اس کے لیے راستے آسان کر دے، میں ہماری دعاؤں اور اپنی رحمت سے قبول فرما، ہماری خطاؤں کو معاف فرما اور ہمیں ہمیشہ اپنے قریب رکھ، آمین یا رب العالمین۔ تو ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔